السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. محترم ناظرین، میں آپ لوگوں کے سامنے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کرنا چاہتا ہوں جس کا موضوع ہے اللہ اور اس کے رسول کی محبت. ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ اس کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی سچی محبت ہو، لیکن بغیر اسے کسی بھی شخص کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. اللہ سے محبت اس لیے ہونی چاہیے کہ وہی ہمارا خالق و مالک ہے، ہماری دل کی ایک ایک دھڑکن پر اسی کی سلطنت ہے اور ہماری ایک ایک سانس پر اسی رب کائنات کا قبضہ ہے. وہ جب چاہے جسے چاہے فلاں کی گھاٹ اتار سکتا ہے، عزت و ذلت اسی کے ہاتھ میں ہے. اور پھر ہمارے اوپر اس کا سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان بنایا، اسلام جیسی نعمت سے نوازا اور ہمارے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کا شرف بخشا. تو پھر کیوں نہ ہم اس کا شکریہ ادا کریں اور ہمارے دلوں میں اس کی خالص محبت کیوں نہ پیدا ہو. مگر سوال یہ ہے کہ اللہ سے محبت کیسی کی جائے، اس کا طریقہ کیا ہے؟ اس سوال کا جواب اللہ رب العالمین خود اپنے پاک کلام میں فرماتے ہیں: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. یعنی اے نبی، آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم لوگ اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو تو اس کے رسول کی اتباع کرو، اللہ نہ صرف تم سے محبت کرے گا بلکہ تمہارے گناہوں کو بھی بخش دے گا. معلوم ہوا کہ اللہ کی محبت سرور قائنین صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اپنانے میں ہے، آپ کے نقش قدم پر چلنے میں ہے اور آپ کے اسوہ اور طریقوں کو حرز جا بنانے میں ہے. اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے میرے بھائیوں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، جس کا ہم اٹھتے بیٹھتے دم بھرتے، جس کا شب روز دعویٰ کرتے، اس کا طریقہ کیا ہے؟ ایسا کون سا ہمارے جو ہمارے لیے محبت رسول کا معیار ہو؟ ظاہر سی بات ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت کے بغیر کسی بھی شخص کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی نظر میں اس کے والدین، اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو. تو آخر رسول سے محبت کا کیا طریقہ ہے؟ آئیے خود سرور قائنین صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں. ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: میری سنتوں کو دل و جان سے قبول کرنے والا اس در حقیقت مجھ سے محبت کرتا ہے اور وہی شخص جنت میں میرے ساتھ ہوگا. محترم ناظرین، ان آیات اور احادیث سے یہ بات تو صاف ہو گئی کہ اللہ اور رسول دونوں کی محبت در حقیقت اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہے. آج ہم کو یہ دعویٰ تو ہے کہ ہمارے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی سچی محبت ہے، لیکن اگر ہم اپنے غریبانوں میں جا کے اپنی زندگی کا جائزہ لیں، اپنے شب و روز پر نظر دوہرائے تو پتہ چلتا ہے کہ ہم سنت سے کوس و دور ہیں. ہم زندگی کے زیادہ تر معاملات میں اپنے نفس کے پیروکار ہیں، اپنے خواہشات کے پجاری ہیں. اللہ سے دعا کہ اللہ رب العالمین اپنے اور اپنے رسول کی سچی محبت عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.